अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। जैसे कि हम सब जानते हैं कि अल्लाह सुब्हाना ताला के ऊपर हमें अंधा तवक्कुल रखना चाहिए, और जो है क्योंकि हमारी हर एक चीज़ का पैदावार वो है, हमें पैदा करने वाला वो है, और हमें उसी की तरफ लौट के जाना है। तो आज की जो वीडियो का टॉपिक है वो है ओनली बिलीव इन अल्लाह एंड सिर्फ अल्लाह को पुकारो। सो यस, विदाउट एनी फर्दर डू लेट्स गेट स्टार्टेड। कि अल्लाह मुसब्बिबुल असबाब है, वो असबाब का पाबंद नहीं है, वो असबाब का मोहताज नहीं है, असबाब उसके मोहताज है। अगर ये यकीन है तो अल्लाह पर ईमान है, ये नहीं है तो तुम्हारा ईमान असबाब पर है, वसाइल पर है, जराए पर है, मादियात पर है, अल्लाह पर नहीं। उस वक्त कहाँ रास्ता था? कोई रास्ता था? समंदर है और उधर से लश्कर आ गया है। कल्ला इन्ना माई रब्बी सयहदीन। अब देखिए, ईमान कह देना आसान है, हुआ माकुम ऐनमा कुंतुम, जहां कहीं भी तुम होते हो अल्लाह तुम्हारे साथ होता है। लेकिन इसका यकीन कायम हो जाए तो जमीन और आसमान का फर्क वाक़ई हो जाए। यही बात हुई हुजूर के साथ। गार है, छुपे हुए हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह और आपके वो यार गार अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु। इकबाल ने हजरत अबू बकर की शान में चंद अशार कहे सिर्फ, लेकिन वाकया यह है कि भारी भारी नज़मों पर और कसीदों पर भारी है। तवील तरीन नज़में और कसीदे हों उन पर भारी है। हिम्मते अबू बकर की हिम्मत जो है, किश्ते मिल्लत राजू अब्र, जैसे बारिश से खेती उपजती है, अबू बकर की हिम्मत और अजीमत इस उम्मत को इसी तरह सेंचने वाली है। सानिये इस्लामो गारो बदरो कब्र, वो दूसरे थे इस्लाम में, दूसरे। पहले कौन थे? अना अव्वलुल मोमिनीन, हुजूर फरमाते सबसे पहला ईमान लाने वाला मैं। दूसरे अबू बकर। वैसे हमारे यहाँ ये चलता है इख्तिलाफ, हजरत अली पहले हैं कि हजरत अबू बकर पहले हैं, लेकिन उसमें बड़ी खूबसूरत तत्वीक कायम की है उलमा ने, और बहुत सही है। चार के बारे में फैसला ही मत करो कि कौन पहले है। उनकी एक अजीब तकसीम कर दी है। आजाद मर्दों में, बालिग मर्दों में सबसे पहले अबू बकर, बच्चों में सबसे पहले अली, खवातीन में सबसे पहले खदीजा, और गुलामों में सबसे पहले ज़ैद इब्न हारिसा। बड़ी प्यारी तकसीम है, ये चारों ही पहले हैं, हर एक के लिए अव्वलियत है। और वाकया यह है कि अगर ज़मानी एतबार से तयन होगा तो पहले खदीजतुल कुबरा आएंगी रजी अल्लाह ताला अन्हा। किसी और से बात करने की नौबत बाद में आ सकती है, पहले तो अहलिया मोहतरमा से बात हुई, आते ही पहली वही हुई है। अभी तबलीग का हुक्म नहीं था, किसको बताया वाकया? अभी अपनी नबूवत की तबलीग का तो हुक्म ही नहीं आया। वाकया किसका है? वो खदीजा का है। जब कहा है कि खशीतो अला नफ्सी, मुझे अपनी जान का अंदेशा है, तो क्या जवाब दिया खदीजा ने रजी अल्लाह ताला अन्हा? वो सिद्दीक़तुल कुबरा है। सिद्दीक़ात जो है खवातीन, उनमें चोटी पर खदीजतुल कुबरा है रजी अल्लाह ताला अन्हा। और सिद्दीक जो मर्द हैं उनमें सिद्दीक अकबर है अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु। लेकिन सिद्दीकात में चोटी पर जब हुजूर ने फरमाया खशीतो अला नफ्सी, क्या फरमाया, क्या अर्ज किया, कैसे तसल्ली दी? नहीं नहीं, अल्लाह आपको ज़ाय नहीं करेगा। आप गरीबों के हमदर्द हैं, आप मसाकीन के तकालीफ रफा करने वाले हैं, आप बेवाओं की सरपरस्ती करते हैं, आप मुसाफिरों की खिदमत करते हैं, अल्लाह आपको ज़ाय नहीं करेगा। यह यकीन है उस खातून के अंदर। खैर, वो एक अलग बात हो जाएगी। मेरे दिल पर हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा की शख्सियत का बड़ा गहरा नक्श है, जो वो कोई और ही वक्त और मौका हुआ तो बयान होगा। बहरहाल इकबाल ने एक मिसरे में जो चार अव्वलियतें जमा कर दी हैं, हिम्मते किश्ते उम्मत राचू अब्र, सानिये इस्लामो गारो बदरो कब्र। इस्लाम में हुजूर के बाद पहले कौन? अबू बकर। गार में हुजूर के साथ कौन? अबू बकर। बद्र की रात
اللہ کا رسول سربسجود وہ گھاس پھوس کی جو جھوپڑی بنائی گئی تھی، اور وہاں تلوار ننگی لے کر پہرا دینے والا کون؟ ابو بکر. اور اس حجرہ عائشہ میں محمد کے بعد سب سے پہلے دفن ہونے والا کون؟ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ وصلی اللہ علیہ وسلم. وہ جو معاملہ میں سنا رہا تھا غار ثور کا، حضرت ابو بکر بھی حضور کے خیال سے لرز گئے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ جا کر پہلے تمام جتنے سوراخ تھے انہیں بند کیا ہے. ایک سوراخ رہ گیا تھا جس کو بند کرنے کے لیے کوئی کپڑا نہیں تھا، وہاں اپنی ایڑی رکھی ہے. تب کہا ہے حضور سے تشریف لائیے، اور اپنے زانو پر حضور کو لٹایا ہے، اور وہاں کسی موذی جانور نے کاٹا ہے. حضور کی آنکھ لگ گئی تھی اس وقت. اس بل کے اندر جو بھی بچھو ہے کیا ہے واللہ عالم، اس نے کاٹا ہے. اس کی تکلیف کی وجہ سے ابو بکر کی آنکھوں سے آنسو ٹپک گئے. حضور کے چہرے مبارک پر پڑے ہیں تو حضور جاگے ہیں. معاملہ کیا ہے؟ ایڑی نہیں ہٹائی وہاں سے، مبادا وہ جانور وہاں سے نکل کر محمد الرسول اللہ کو کوئی گزن پہنچا دے. ابو بکر کی ایڑی ہے، جس طرح چاہے کھا لے، ختم کر دے، جان نکل جائے تب کوئی آنچ آئے محمد پر تو آئے، لیکن جیتے جی نہیں. وہ ہے ابو بکر. حضور کے خیال سے اس وقت حضور نے پھر اپنا لعاب دہن لگایا ہے، اور اس سے پھر آپ کی تکلیف ختم ہوئی. جیسے خیبر میں حضرت علی کی آنکھ دکھ رہی تھی، اس کو جو شفا حاصل ہوئی ہے وہ بھی حضور کے لعاب دہن سے ہوئی. تو بہرحال اس وقت انہوں نے کہا ہے کہ اے نبی یا رسول اللہ، اگر اس وقت ان میں سے کسی نے غیر ارادی طور پر بھی اپنے قدموں کی طرف جھانک لیا تو پکڑے جائیں گے. کیا جواب تھا اللہ کے رسول کا؟ لا تحزن ان اللہ معنا. اللہ ہمارے ساتھ ہے، کیوں گھبراتے ہو ابو بکر؟ یہ ہے ایمان باللہ. میرا مالک اللہ، میرا رازق اللہ، میرا محافظ اللہ، میرا مددگار اللہ، میرا پشت پناہ اللہ، میرا دوست اللہ. یہ دوستی ہے اللہ کی جو لب لباب ہے، حاصل ہے ایمان کا. اسی کا نام ولایت ہے. اولیاء اللہ کے سروں پر سینگ نہیں ہوتے. جس کے دل میں ایمان راسخ ہو چکا ہو وہی اللہ کا ولی ہے. جسے اللہ پر یقین ہو چکا ہے وہی اللہ کا ولی ہے. جسے یقین ہے اللہ میرے ساتھ ہے، میرا مددگار، میرا پشت پناہ، میرا ساتھی، میرا دوست، میرا محبوب، میرا محب. اللہ اہل ایمان سے محبت کرتا ہے. واللہ یحب الصادقین. ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کانہم بنیان مرصوص. اللہ محبت کرنے والا، اہل ایمان محبوب، اور اہل ایمان محبت کرنے والے اللہ محبوب. والذین آمنوا اشد حبا للہ. آپ تصور کیجئے جسے یہ رشتہ ایمان یا رشتہ ولایت حاصل ہو جائے، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. آگاہ ہو جاؤ، اللہ کے دوستوں کے لیے نہ کوئی خوف ہے نہ کوئی حزن ہے. اور میں بیان کر چکا تھا، خوف اور حزن کے خاتمے ہی کا نام امن ہے. زوال خوف، زوال حزن. یہ خوف اور حزن کیوں آتے ہیں بار بار؟ اللہ تخافوا ولا تحزنوا، دونوں آ گئے. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، پھر وہی دو. وہ کیوں ہے؟ خوف ہوتا ہے کسی مستقبل کی بات کا، یہ نہ ہو جائے، وہ نہ ہو جائے، یہ نقصان نہ پہنچ جائے، یہ تکلیف نہ ہو، یہ غضب نہ آ جائے. خوف ہے مستقبل سے. حزن ہے یہ کیوں ہوا، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ میرا فلاں چیز میرے ہاتھ سے جاتی رہی ہے، فلاں موقع نکل گیا، اب بیٹھے ہوئے ہیں اندر ہی اندر کڑ رہے ہیں، صدمہ ہے اور رنج ہے. اور جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے وہ جانتا ہے ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها ان ذلک علی اللہ یسیر لکی لا تعصوا علی ما فاتکم ولا تفرحوا بما آتاکم واللہ لا یحب کل مختال فخور. اس زمین میں یا تمہاری جانوں میں کوئی تکلیف، کوئی مصیبت نہیں آ سکتی سوائے اس کے کہ جو اللہ نے لکھ دی ہو، اس سے پہلے کہ وہ ظاہر ہو. جس کو یہ حقیقت معلوم ہو گئی اس کو یہ طرز عمل اختیار کرنا چاہیے. جو چیز چھن جائے، جاتی رہے، چھوٹ جائے، اس پر افسوس نہ کرو. کس نے چھینی؟ اللہ. دوست نے. دوست کے فیصلے پر شکایت. دوستی کو بٹا لگا رہے ہو. سرے تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے.
اگر دوستی ہے تو پھر تو تمہیں گردن جھکانی چاہیے کہ ہر چہ ساقی ماریخت عین الطافست، جو بھی میرا ساقی میرے پیالے میں ڈال دے اس کا کرم ہے، جو اس کی طرف سے آئے اس پر کوئی رنج نہیں، کوئی صدمہ نہیں، کوئی غم نہیں، کوئی شکایت نہیں، کوئی شکوہ نہیں، اور جو ہوگا وہ اس کے اذن کے بغیر نہیں ہوگا، اور اس کا اذن ہوگا تو یقیناً میرے لیے خیر ہی خیر ہے، چاہے وہ ناگوار شے ہو، بظاہر مجھے اچھی نہ لگ رہی ہو، میری شارٹ سائٹڈنس میں مجھے وہ نظر آ رہی ہے کہ میرے لیے بری ہے، لیکن قرآن نے کہا ہے عَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَعَسَىٰ أَن تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ۔ ہو سکتا ہے تم کسی چیز کو ناپسند کرو درحال ہے کہ اسی میں تمہارا خیر ہو، اور ہو سکتا ہے تم کسی چیز کو پسند کرو درحال ہے کہ اس میں تمہارا شر ہو، اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے۔ جب مجھے یہ بات معلوم ہو گئی میں نے اپنا معاملہ اللہ کے حوالے کیا، سپردم بے تو مایا خیش را تو دانی حساب کم و بیش را، اے رب جو تو چاہتا ہے وہ ہو، تیرے علم میں جو شے میرے لیے خیر ہے وہ ہو جائے، میری کوئی پسند نہیں، میری کوئی چاہت نہیں، یہ ہے راضی برضائے رب۔ اکبر الہآبادی نے اسے کہا ہے رضائے حق پہ راضی رہ، یہ حرف آرزو کیسا، خدا خالق، خدا مالک، خدا کا حکم تو کیسا۔ جب میں آ گیا بیچ میں میری پسند، میری مرضی، میری خواہش، میری چاہت، یہی تو شرک ہے۔ ما شاء اللہ کان وما لم یشاء لم یکن، جو اللہ نے چاہا وہ ہوا، جو اس نے نہیں چاہا نہیں ہوا، اختیار اس کا ہے میرا تو نہیں۔ رضائے حق پہ راضی رہ، یہ حرف آرزو کیسا، خدا خالق، خدا مالک، خدا کا حکم تو کیسا۔ اقبال نے اسے کہا ہے فارسی میں، اب آپ کہیں اس کا ترجمہ بھی کرو تو وہ مجھے ذرا اس وقت کچھ بہت ہی بدذوقی کسی بات نظر آئے گی، جائیے پوچھئے کسی سے جسے فارسی آتی ہو۔ برو کشید ز پیچا کے ہست و بود مرا، چے اقدہا کے مقام رضا کشود مرا۔ مجھے تو تمام پیچ و خم سے نکال دیا اس مقام رضا نے، میں راضی برضائے رب ہوں، جو فیصلہ اس کا میں اس پر راضی، تو کہاں کا حزن اور کس کا خوف، یہی زوال حزن اور زوال خوف، یہی ہے امن، یہ نتیجہ ہے ایمان کا۔ تو جان لیجئے یہ ہے لب لباب، یہ ہے حاصل ایمان کا، یہ ہے تو ایمان ہے، یہ نہیں ہے تو ایمان نہیں۔ ہمیشہ کی طرح بہت ہی زیادہ امیزنگ بیان تھا، بہت ہی زیادہ ایموشنل بیان تھا، بہت ہی زیادہ انرجیٹک، اینڈ لٹرلی جو ہمارا جو توکل ہے، جو ہمارا ایمان ہے، جو ہمارا یقین ہے وہ بہت زیادہ کمزور ہے۔ اینڈ جس طرح سے قرآن میں بھی کتنی جگہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی امیدیں دلائی ہیں، اور ویسے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں، فرماتے ہیں کہ اس کی رحمت سے مایوس نہ ہو، کیونکہ جو رحمت کا ایک حصہ ہے وہ اس دنیا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر اپلائی کیا ہوا ہے، اینڈ باقی 99% جو ہے وہ آخرت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم پر اپلائی کریں گے، یعنی کہ استعمال کریں گے۔ تو جو ہم انسان ہیں بہت ہی زیادہ جلد باز ہیں، جیسے قرآن میں آتا ہے، اور ہم انسان کمزور پیدا کیے گئے ہیں۔ کمزور اس سینس میں کہ ہم ہمیشہ ایک اسٹیٹ میں نہیں رہ سکتے، یعنی کہ ہم ہمیشہ خوش نہیں رہ سکتے۔ ہماری لائف میں کبھی خوشی بھی آتی ہے، کبھی غم بھی آتے ہیں، کبھی بہت زیادہ غم آتے ہیں، کبھی تھوڑا سا ماڈریٹ رہتا ہے موڈ، کبھی بہت زیادہ لو ہوتا ہے۔ تو لائف اپ ڈاؤن چلتی رہتی ہے، اینڈ بالکل اسی طرح سے جس طرح سے ہماری ہارٹ بیٹ تھوڑا سا اپ ڈاؤن بالکل وہی ہماری لائف کا حال ہے۔ تو ہمارا جو انٹرنل ہے، جو ہمارا ہارٹ ہے، جو ہمارا مائنڈ ہے، وہ بالکل اسی طرح سے زگ زیگ جیسے کہ ہارٹ بیٹ چلتی ہے، بالکل اسی طرح سے ہماری لائف بھی چلتی ہے، اینڈ ہمارے موڈ بھی اسی طرح سے اپ اینڈ ڈاؤن ہوتے رہتے ہیں۔ تو جیسے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے وہ بات اور ہے، لیکن انسان پھر بھی ایک اسٹیٹ میں نہیں رہ سکتا۔ اینڈ ایک چیز اور ہے کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پوری طریقے سے پہچان نہیں پائے ہیں، کیونکہ اگر ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو جان لیتے تو ہمیں پتہ، جیسے کہ اس بیان میں انہوں نے بتایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی بھی طرح کے اسباب کا محتاج نہیں ہے، بس کن کہنے کی دیر ہوتی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو۔ تو میرے لیے تو میں جب بھی اداس ہوتی ہوں، میں قرآن کھولتی ہوں تو مطلب بہت زیادہ موٹیویشن ملتی ہے، بہت ہمت ملتی ہے،
दिस इज़ द अल्टीमेट ट्रुथ की जो असल सुकून है वो कुरान में है। सो कुरान को जब जब हम समझ के पढ़ते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा उम्मीदें मिलती हैं, बहुत सुकून मिलता है। एंड जैसे कि कुरान भी अल्लाह सुब्हाना ताला की याद है, अल्लाह से बातें करना है, उसी तरह से अल्लाह का जो ज़िक्र है ना, ये सब चीज़ें जो है ना आपको रूहानी सुकून देती हैं। तो अल्टीमेट स्पिरिचुअल पीस के लिए हमें अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ से रुजू करना ही होगा। एंड ऑल्सो चाहे हमें दुनिया की कितनी भी चीज़ें क्यों ना मिल जाए, लाइक हमें अल्लाह ताला किसी सोने के तख्त पे ही क्यों ना बैठा दे, तब भी एक दिन वो छिन ही जाना है, क्योंकि सिर्फ अल्लाह सुब्हाना ताला की अलावा कोई ज़ात नहीं जो हमेशा रहने वाली हो। तो अल्लाह सुब्हाना ताला ही हय्यू है, वही कय्यूम है, तो और वही अव्वल है, वही आखिर है। हम सब तो फ़ना हो जाने वाले हैं। तो बस अल्लाह सुब्हाना ताला की रस्सी को थाम के रखें, वो रस्सी जो अल्लाह सुब्हाना ताला ने हमें दी है कुरान, उसको समझ समझ के पढ़ते रहेंगे तो इंशाल्लाह जो है कामयाबी होगी। और जो हमारा ईमान अप एंड डाउन होता रहता है, उसका एक रीज़न ये भी है कि जो हम बहुत ज़्यादा हम गुमराह हो चुके हैं, बहुत ज़्यादा हम इंडल्ज हो चुके हैं सोशल मीडिया में, तो वो भी एक एंजाइटी का सबब है। तो हम जिस तरह का कंटेंट देखते हैं या फिर हम जितना ज़्यादा कोई चीज़ देखते हैं, वो चीज़ हमारे माइंड पे इफ़ेक्ट करती है बहुत ज़्यादा। एंड इसलिए हमारा जो मतलब हमारे जो थॉट्स हैं वो बहुत ज़्यादा अप एंड डाउन होते हैं, जिससे हमारे मूड भी रिफ्लेक्ट होते हैं। तो इन शॉर्ट क्या है, ज़्यादातर उन चीज़ों में माइंड लगाना चाहिए जो मतलब प्रोडक्टिव हों, हेल्थ को कुछ फ़ायदा दे रहे हों, आपकी माइंड की जो एक्टिविटी हो उसको बूस्ट कर रहे हों। तो मेरा तो यही मानना है। सो ऑल ओवर तो जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग थी माशाल्लाह। तो मैं और वीडियो के साथ हाज़िर होती रहूँगी, तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। सो अल्लाह हाफ़िज़।